محترم جناب محمود النبی والا صاحب کراچی، السلام علیکم. آپ کا سوال موصول ہوا، جواب حاضر. آپ نے پوچھا خدیجہ کے معنی کیا تھا. آپ کے ذہن میں رہے کہ لغت میں بھی خدیجہ کے معنی صرف یہی بتائے گئے ہیں، ام المومنین حضرت خدیجہ الکبریٰ، جو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سب سے پہلی زوجہ، اور اس کے معنی لغت میں کچھ نہیں ہے. جتنی بھی لغت کی کتابیں ان میں آپ ملاحظہ فرمائیے تو خدیجہ کی گئے انہوں نے یہی لکھا ہے کہ ام المومنین حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا، جیسا کہ غیاث اللغات میں اس کا تلفظ جو ہے وہ لوگ غلط کرتے ہیں، خدیجہ اور جانے کیا کیا، تو اس کے صحیح تلفظ جو ہے اس کا ہے خدیجہ، خدیجہ یہ اس کا تلفظ ہے. سمجھ گئے آپ اس کے معنی؟ کوئی لفظی جو ہے وہ ہماری نظر سے نہیں گزرے اور نہ ہی لغت کی کتاب میں موجود ہے. شکریہ.